السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ناظرین اور میرے دینی ملی بھائیو اور بہنوں، آپ کو یہ جان کر بہت ہی اشچرز یا حیرت کی بات ہوگی کہ کیا دعا بھی عبادت ہے؟ جی ہاں، اللہ رب العالمین کو پکارنا، اللہ رب العالمین سے دعا کرنا بھی عبادت ہے. اگر آپ کو اس کے بارے میں نہیں معلوم ہے تو آپ آئیے اس ویڈیو میں ہم دیکھتے ہیں کہ کیا دعا یا پکارنا بھی عبادت ہے یا نہیں. اور ایک بات ہمیشہ خیال رکھیں کہ دعا پکارنا، دعا کرنا اسی وقت عبادت تسلیم کی جائے گی جب وہ صرف اور صرف پکار یا دعا اللہ رب العالمین کے لیے ہو. اس کا جواب ہے ہاں، دعا بھی عبادت. فرمان الہی ہے، وقال ربکم ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین. رب العالمین نے فرمایا کہ اور تمہارے رب نے فرمایا ہے کہ مجھے پکارو، میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا. جو لوگ گھمنڈ اور تکبر میں آ کر میری عبادت سے منہ موڑتے ہیں وہ ان قریب ذلیل و خوار ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے. یعنی اگر ہم اللہ رب العالمین کو نہ پکاریں، اگر ہم اللہ رب العالمین سے نہ مانگیں، تو اللہ رب العالمین یہ کہہ رہا ہے کہ اگر وہ نہیں پکارتا ہے، اگر وہ کوئی بندہ نہیں پکارتا ہے، اس کے لیے ٹھکانہ جہنم کا ہوگا. حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، الدعاء هو العبادة، کہ دعا ہی عبادت ہے. یعنی ہم نماز کے اندر جتنی بھی دعائیں پڑھتے ہیں یا نماز کے باہر جتنی بھی دعائیں پڑھتے ہیں، وہ ساری کی ساری کیا ہے؟ عبادت ہے.